أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان عدوا لجبريل عدوا لجبريل فإنه بچو نون اور ميم پر شاد ہو تو نزله اب زا پر سیٹی نہیں نکال رہے ہو نزله على زور سے پڑھو شاباش على اس میں یا سائلنٹ آگے جی قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى وبشرى للمؤمنين اب وقف کرنا ہے تو للمؤمنين قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا جی ٹھیک ہو گیا آپ نے تو کہ میں نے تو کیا تھا تو ادھر سے ریپیٹ کرتے ہیں مصدق لما بين يديه وهدى مصدق لما بين يديه وهدى اچھا یہ وقف کرنا دو زبر پر وهدى اگر یہاں سائلنٹ ہے الف پڑھیں گے دو زبر کی جگہ ایک زبر پھر الف وهدى وبشرى للمؤمنين وهدى وبشرى للمؤمنين اب اگلی آیت جی من كان عدوا لله عدو عدوا
عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين فإن الله عدو للكافرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أنزلنا إليك آيات بينات تن اب دو زیر پر وقف کرنا ہے تو دو زیر نہیں دونوں زیر ختم وہ صرف دو زبر کی جگہ ایک زبر پڑھتے آیات بینات جی بچو تم تا دو زیر اب نون تنوین کے بعد با ہے تو تن ہے نا تو نون کی جگہ نیم پڑھیں گے اب آپ پورا جی ولقد أنزلنا إليك آيات بينات ولقد أنزلنا وما يكفر بها
الفاسقون فاسقون. اب وقف کرنے تو نون پڑھنی ہے نون کی زبر نہیں پڑھنی الا الفاسقون الا الفاسقون. اب آپ نے کتنا پڑھنا ہے وما يكفر بها إلا الفاسقون وما يكفر بها إلا الفاسقون أوكلما عهدوا شعبات عهدا عهدا نبذه ابن كتير عهدا نبذه دن أحدن دن نون صحيح بڑھن أحدن نبذه فريق منهم فريق منهم تي بچو قوف موٹا پڑھنے منهم وقف کرنے تو پہلے ہی جزم ہے باب آپ اکٹھا پڑھو أوكلما عهدوا عهدا نبذه فريق منهم أوكلما عهدوا عهدا نبذه فريق بل أكثرهم بل أكثرهم لا يؤمنون لا يؤمنون اب نون کی زبر نہیں پڑھنی وقف کرنا لا يؤمنون لا يؤمنون نون کو ناک میں نہ پڑھو بھائی اچھا بچو اب یہ دیکھو واو کے اوپر حمزہ لکھا ہے تو واو پڑھنی ہے یا حمزہ حمزہ واو کو کیا کرنا ہے سائلنٹ بل اکثرهم لا يؤمنون بل اکثرهم لا يؤمنون اب ہم اکٹھا پڑھتے ہیں منهم آگے با ہے تو وہ نہ کریں گے اخفاء ٹھیک ہے أَوَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ بَلْ أَكْثَرُهُمْ أَوَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نبذه فريق منهم بل أكثرهم بل أكثرهم لا يؤمنون بل أكثرهم لا يؤمنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما
جاءهم جاءهم رسول رسول من عند الله من عند الله ولما جاءهم رسول من عند الله ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما مصدق لما معهم معهم نبذ نبذ فريق من الذين فريق من الذين أوتوا الكتاب أوتوا الكتاب أبي ذا الوقت كي نشانية قاف أوتوا الكتاب أوتوا الكتاب أميلانه ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم ولما جاء رسول من عند الله مصدق لما معهم بات تھوڑی کرتے ہو بھائی اب اجر وقف کی نشانی نہیں ہے تو ہم پیچھے سے پڑھیں گے مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله كتاب الله زیادہ لمبا نہیں کرنا كتاب الله كتاب کو کیوں موٹا پڑھے كتاب الله وراء وراء ظهورهم ظهور نہیں نہیں ظهور اوپر دیکھو نا ظهور سیدھی نہ آئے ظهورهم ری را باریک پڑھو ظهور ظهورهم ظهور ظهورهم كأنهم كأنهم لا يعلمون لا يا لا زيادة لما نقرأ لا يعلمون اب وقف کرنا ہے تو نون کی زبر نہیں لا يعلمون لا يعلمون ام لانا جی كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون كتاب الله وراء لا يعلمون
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا. واتبعوا. كباش. ما تتلو الشياطين. ما تتلو الشيطان. غلط. آپ کہاں کھولا ہوا ہے آپ نے؟ آپ نے غلط کیوں پڑھ رہے ہو بھائی؟ دوبارہ پڑھو جی. ما تتلو الشياطين. شاباش. آپ نے دھیان نہیں دیا، غلطی ہوئی. چلو یہ اچھا بچو. لوش لام پیشین. لوش. کتنے رو بیچ میں سائلنٹ ہے؟ لام کے آگے کیا ہے؟ واو. واو. واو کے آگے الف. الف کے آگے پھر الف. جی. الف کے آگے لام. چار ہو گئے. جی چار روف سائلنٹ ہے. جی ویسے لام شین میں ملا ہے تو شاید بنی ہے، وہ ایک الگ قاعدہ، آپ کو بھی نہیں پتا، ہم سائلنٹ کہتے ہیں. جی آگے. جی اعلی. اس میں کون سا روف سائلنٹ ہے؟ یا. بالکل. ملکی. ملکی. آگے سلیمان. سول. رکھو نا اوپر. سولی. سولی. سلیمان. اب جی میں آگے وقف کی نشانی ہے، نون پڑھیں گے لیکن نون کی زبر آپ جی آپ اکٹھا پڑھیں. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. واتبعوا ما تتلو الشياطين ما شاء الله. وما كفر. وما كفر سليمان. سليمان. سين بس سيتي نہیں آئی اب. سليمان. ولكن الشياطين. ولكن الشياطين. يطاقوا هذا من الشياطين. شياطين. شاباش. كفروا. كفروا. شاباش. يعلمون الناس السحر. يعلمون الناس السحر. شاباش. اچھا جی اب وقف کی نشانی ہے قوف، تھوڑا سا وقف ہم کر لیتے ہیں، ابھی سیکھ رہے ہیں. تو اب را پڑھیں گے لیکن را کی زبر نہیں، سحر. کیسے وقف کریں گے؟ سحر. جی آپ بتائیں. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. اب اس کو ریپیٹ کرتے ہیں. ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. ولكن الشياطين. غلط ہو گیا. ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. آپ نے سانس بچانے کے لیے نا گننا چھوڑ دیا. یعلمون. ٹھیک ہے. یعلمون سے پڑھ لو. یعلمون الناس السحر. جی. وما انزل. وما
على الملكين على الملكين تعالوا باريك بڑو على غلط على الملكين ببابل ببابل هاروت هاروت وماروت وماروت اب جی وقف کی نشانی کون سی ہے تو یہ اس کی جس کی باری ہے تو ہے اب وقف کریں گے تو تا پڑھیں گے غلط تا پڑھیں گے ہاں ٹھیک پڑھیں وماروت وماروت شاہ اب آپ پڑھیں وما انزل على الملكين ببابل هاروت وماروت آپ کی غلطی آپ نے ہارون نہ پڑھ دیا ببابل ہاروت وماروت جی وما يعلمان وما يعلمان من أحد من أحد حتى حتى يقولا يقولا إنما إنما نحن نحن فتنة فتنة إذا قلنا رأيك أجل فاير فتنة فتنة فلا تكفر فلا تكفر اب وقف کرنا ہے را پڑھنی ہے یا نہیں نہیں پڑھنی غلط را کی جزم نہیں پڑھنی جزم کیوں نہیں پڑھنی را بھی پڑھنی ہے اور ہم زبر کو ہٹا کر جزم دیتے ہیں نا ادھر پہلے ہی جزم ہے شیر کو ہٹا کر جزم دیتے ہیں ادھر پیش کو ہٹا کر جزم دیتے ہیں ادھر پہلے ہی پیش جزم ہے ٹھیک ہے تو اسی طرح دو زیر کو ہٹا کر جزم دیتے ہیں ادھر پہلے ہی جزم ہے دو پیش کو جزم دیتے ہیں ادھر کھڑی زبر کو تو ہٹاتے نہیں وہ کھڑی زبر ہی پڑھتے ہیں کھڑی زیر کو کبھی کبھی ہٹاتے ہیں کبھی نہیں ہٹاتے چلو جی ٹھیک ہو گیا اب جی وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر وما يعلمان من أحد حتى يقولا غلط آپ کی دو غلطیاں ہوئی ہیں جی اب جی آپ اپنی غلطی صحیح کریں دوبارہ پڑھیں وما يعلمان من احد حتى يقولا انما نحن فتنه جی آپ نے گناہ تھوڑا کیا تھوڑا سا زیادہ کرو انما نحن فتنة فلا تكفر جی اگلا لفظ فيتعلمون فيتعلمون
منهما منهما ما يفرقون به ما يفرقون به بين المرء بين المرء مين المرء مرء مرء وزوجه وزوجه جی بچو وقف کس پر ہم نے کرنا ہے یعنی حرف طا کی وجہ سے کرنا ہے کس ہا پر ہا پڑھنی ہے نہیں پڑھنی غلط جواب ہا پڑھنی ہے یا نہیں پڑھنی ہا پڑھنی ہے ہا کے نیچے کھڑی زیر پڑھنی ہے نہیں اس کی جگہ کیا پڑھنا ہے جزم جیم زیر ہا جیم چلو جی فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء آپ کی زاب پر سیٹی تھوڑی آئی بین المرء و یہ عین پڑھ دی ہے بین المرء و زوج وما هم وما هم میم ساکن کے بعد با ہے اس لیے کیا کرنا ہے غنہ اور اخفاء شفوی جی بضارين بضارين آپ نے را موٹی کر دی بضارين بضارين اب را پر شاد کے لیے تھوڑا سا رکنا ہے بضارين به من أحد من أحد إلا إلا بإذن الله بإذن الله اب وقف کرنا ہے ہا پڑھنی ہے یا نہیں پڑھنی ہا پڑھنی ہے اس کی زیر ٹھیک ہے اب جی کٹو وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا ويتعلمون ويتعلمون موناك میں نہ پڑھو ويتعلمون ابھی بھی موناك میں آپ کی پریکٹس کرائیں گے چلو ما يضرهم ما يضرهم ولا ينفعهم ولا ينفعهم یہ میم کس پر وقف کرنا ہے نہیں ہر تو آگے وجہ سے کرنا ہے میم پر میم پڑھنی ہے یا نہیں اور میم کی جزم کوئی چیز ہٹانی ہے نہیں ٹھیک ہو گیا جی ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولا
ولقد علموا ولقد علموا شاباش جی لمن اشتراه سوري ليني لمن اشتراه لمن اشتراه را موٹی پڑھو لا پورا لمن لمن اشتراه لمن اشتراه ما له ما له في الآخرة في الآخرة من خلاق من خلاق شابه اب وقف کس حرب تو ہے نا کس پر وقف کرنے قاف پر قاف کے نیچے دو زیر پڑھنی ہے کیا پڑھیں گے شابه اب جزم پڑھیں گے تو قاف پر قلقلہ ہوگا من خلاق غنہ نہیں کرنا خوا ہے نا ابھی بھی نہیں کرنا من خلاق شاباش چلو جی یہ کہتا ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق شاباش ٹھیک ہو گئے ولبئس ما شروا ما شروا آپ ہی ناد میں پڑھتے آپ دونوں نے مجھے یاد کرنا ہے آپ کا بی انفسهم جی کیا غلطی ہے صحیح ہے اچھا اب جی وقف کس پر کرنا ہے میم پر میم پر پہلے ہی جزم ہے کوئی اور چلو جی اب جی ولبئس ما شروا به انفسهم ولبئس ما شروا به لو كانوا يعلمون لو كانوا يعلمون اب وقف کرنا ہے نون پر تو کیا کریں نون نہ پڑھیں نون پڑھیں نون کا پڑھنا اوپر جزم دے زبر جا ٹھیک ہو گیا لو كانوا يعلمون لو كانوا يعلمون جی اگلی آیت ولو أنهم ولو أنهم آمنوا آمنوا واتقوا دوبارہ اگلا لمثوبتم جی لمثوبتم من عند الله خیرون خیرون اب را پر دو پیش ہے را موٹی پڑھنی ہے اچھا جی اب را پر وقف کرنا ہے جی را پڑھنی ہے کر سب را پڑھنی ہے اور پیش نہیں پڑھنی دو پیش دو پیش نہیں پڑھنی کیا پڑھنی ہے را پڑھنی ہے را پر جسم پڑھنی ہے اب را کی دو پیش جب نہیں پڑھیں گے یا کی وجہ سے را باریک پڑھیں گے خیر خیر باریک
خير خير شابه جي ولو أنهم آمنوا واتقوا لما ثوبة من عند الله خير ولو أنهم آمنوا واتقوا لما ثوبة من عند الله خير شاباش لو كانوا لو كانوا يعلمون يعلمون اب وقف کرنا ہے جی نون پر کیا کریں نون کی زبر نہیں پڑھنی جزم پڑھنی نون خود پڑھنی ہے نون پڑھنی جی لو كانوا يعلمون لو كانوا